ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، سابق وزیر اعظم نواز شریف کی نااہلی سے خالی ہونے والی نشست NA 120 کے ضمنی الیکشن میں پولنگ جاری ہے۔ لاہور میں حلقہ NA 120 کا تاریخی ضمنی انتخابی مارکہ شروع ہو گیا اور ووٹرز کی بڑی تعداد حق رائے دہی استعمال کرنے کے لیے پولنگ سٹیشنز پہنچ گئی۔ گورنمنٹ ڈگری کالج بند روڈ پر مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کے کارکن آمنے سامنے آ گئے اور ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ دونوں جماعتوں کے ورکرز کی جانب سے ایک دوسرے کے خلاف شدید نعرے بازی اور گالم گلوچ بھی کیا گیا۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے رینجرز اور پولیس کی نفری طلب کر لی گئی اور دونوں جماعتوں کے کارکنوں کو کیمپوں میں دھکیل دیا گیا۔ فوج نے خبردار کیا کہ اگر لڑائی یا تصادم کی صورتحال پیدا ہوئی تو قانونی کارروائی کی جائے گی۔